إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اللہ تعالیٰ ہی کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر جو بے شمار نعمتیں فرمائی ہیں ان میں سے ایک بڑی عظیم نعمت، اللہ کا ایک بہت ہی بڑا فضل جس سے انسانوں کی اکثریت محروم ہے یا غافل ہے، وہ ہے دلوں کا سکون اطمینان. جس دل کو اللہ تعالیٰ سکون و اطمینان دے دے، انسان اپنے آپ کو حق پر رکھتے ہوئے سکون و اطمینان محسوس کرے، سکون و اطمینان کی زندگی پالے، یاد رکھیں اللہ کی بڑی عظیم دولت اسے ملی ہے، اللہ کا بہت بڑا فضل اس پہ ہوا ہے. ورنہ جیسا آپ تمام لوگ جانتے ہیں کہ انسان کے پاس لاکھوں کروڑوں کی جائیداد ہو، اگر دل کا سکون نہ ہو تو جائیداد اسے کوئی فائدہ نہیں دیتی. اگر کوئی کسی معاشرے میں کسی بہت بڑے عہدے، کسی بہت بڑے پوسٹ پر ہو تو اگر اسے دل کا سکون نہ ہو تو اس کا عہدہ، اس کا پوسٹ اسے کوئی سکون نہیں پہنچاتا، اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا. یا پھر کسی کو انسان صحت و تندرستی اتنی عطا کر دے
کہ وہ اپنے معاشرے کا سب سے پہلوان قسم کا آدمی ہو. اگر اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سکون نہ دے تو اس کی بدن کی طاقت اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی. غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ دلوں کو اگر سکون پہنچا دے تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا احسان ہم پہ کیا ہے، بہت بڑی نعمت ہم پہ اتاری ہے. اس کی قدردانی کرنا، اس کی حفاظت کرنا، یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہوگی. ورنہ جو انسان جس نعمت کی قدردانی نہ کرے، یہ اللہ کی سنت ہے کہ بہت جلد ایسے لوگوں سے وہ نعمتیں چھن جاتی ہیں جن نعمتوں کی انسان کے ہاں قدردانی نہیں ہوتی، جن نعمتوں کو نعمتیں وہ محسوس نہیں کرتے. معزز حاضرین، اگر ہم اپنی زندگیوں پر آج نظر ڈالیں تو جو چیزیں ہم اپنی زندگیوں میں کھوتے ہیں، جو چیزیں ہم زندگیوں میں کم محسوس کرتے ہیں، جن کی کمی ہمیں محسوس ہوتی ہے، ان میں سے ایک نعمت جس کی کمی ہمیں بارہا محسوس ہوتی ہے وہ ہے دلوں کا سکون و اطمینان. نہ انسان کو اپنے گھر میں سکون ہے، نہ اپنی تجارتوں میں سکون ہے، نہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ خوش ہے، نہ بیوی بچوں کے ساتھ خوش ہے، بلکہ ایک قسم کی مایوسی، پریشانی، شکایتیں، بے چینی، اضطراب کی کیفیت جو ہماری زندگیوں میں پائی جاتی ہے، یہ ہمارے اپنے اعمال، ہمارے اپنے کرتوت، جس کی وجہ سے اس بے چینی کا ہم شکار ہیں، یا یہ نعمت ہمیں محسوس نہیں ہوتی، نعمت سے ہم محروم ہیں. معزز حاضرین، میں کچھ اسباب کا تذکرہ کروں گا کہ جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ ایک مسلمان کے دل کو سکون و اطمینان پہنچاتا ہے. بہت سے اسباب ہیں جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے بندہ سکون حاصل کر سکتا ہے. ان میں سے ایک سبب اللہ تعالیٰ پر ایمان اور اللہ تعالیٰ کو بطور رب قبول کر لینا، اس سے راضی ہو جانا، اور اللہ تعالیٰ کو اپنی تقدیر کا مدبر مان لینا، اپنی دن و رات کا مدبر مان لینا، یہ انسان کے سکون و اطمینان کا ایک بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے. فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے، ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، کہ وہ آدمی ایمان کی مٹھاس کو ضرور محسوس کر لیتا ہے جو اللہ سے بطور رب راضی ہو جائے، اللہ کو اپنا رب تسلیم کر لے. رب تربیت کرنے والا، پیدا کرنے والا، معاملات کو سنبھالنے والا، تقدیر لکھنے والا، روزانہ کی دیکھ بھال کرنے والا، غرض یہ کہ تربیت میں جتنی تمام چیزیں داخل ہیں وہ تمام کی تمام چیزیں ہم اللہ کے لیے راضی ہو جائیں کہ وہ ہمارا اللہ ہے، وہ ہمارے معاملات کو دیکھ رہا ہے، وہ ہمارے معاملات کو سنبھال رہا ہے. تو یاد رکھیں اس آدمی کے دل کو بڑا سکون مل جاتا ہے، ایمان کی مٹھاس کو محسوس کرتا ہے جو معاملات کو اپنے ہاتھ میں لے لے، خود سے معاملات کو، خود سے معاملات کے حل کو تلاش کرے، اللہ سے مدد نہ مانگے. تو یاد رکھیں ایسا آدمی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، نہ ایسے آدمی کی دل کو کبھی سکون مل سکتا ہے. جو دعائیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھائیں اس میں سے ایک دعا یہ بھی ہے، وَلَا تَكِلْنِي إِلَى نَفْسِي طَرْفَةَ عَيْنٍ، کہ اے اللہ مجھے اپنے آپ کے حوالے پلک جھپکتے وقت کے لیے بھی نہ کرنا، بلکہ پورے میرے پورے معاملات کو اپنے ہاتھ میں رکھنا، خود تدبیر کرنا، خود فیصلے کرنا، خود تقسیم کرنا، اپنے ہاتھ میں میرے پورے معاملات کو رکھنا،
اور میرے اپنے آپ کو میرے حوالے کبھی نہ کرنا، ولا تکلنی الى نفسی طرفت عین، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہمیشہ دعا کرتی تھی، دعا ہوا کرتی تھی، اصلح لی شانی کلہ، میرے پورے معاملات کو اللہ تو درست فرما دے، ولا تکلنی الى نفسی طرفت عین، کہ پلک جھپکتے وقت کے لیے بھی مجھے اپنے آپ کے معاملات کا مالک نہ بنا. اسے کیا پتا چلا؟ اسے یہ بات پتا چلتی ہے کہ ہمارے پورے معاملات رب کی تدبیر سے ہوتے ہیں، رب کے فیصلے سے ہوتے ہیں. اب جو بندہ اللہ تعالیٰ کو بطور رب قبول کر لے، اللہ پر مکمل یقین و ایمان رکھے، یقیناً اس کے دل کو جو راحت و سکون ملتا ہے وہ راحت و سکون کسی اور بندے کو نصیب نہیں ہو سکتا. اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا ذاق طعم الایمان، ایمان کی مٹھاس اسے ملے گی، ایمان کی مٹھاس اسے ملے گی. جو آدمی اللہ تعالیٰ سے بطور رب راضی ہو جائے، اس کے پورے معاملات کو مکمل طور پر تسلیم کر لے. اسی طریقے سے ایک اور وجہ ہے، ایک اور سبب جس سے دلوں کا سکون و اطمینان حاصل ہو سکتا ہے، تفویض الامر الی اللہ ویقین العبد ان اختیار اللہ له احسن من اختیاره لنفسه، یعنی اپنے پورے معاملات کو اللہ کے حوالے کر دینے کے بعد یہ یقین رکھیں کہ اللہ نے میرے لیے جو چیز مقدر کی ہے، اللہ نے میرے حق میں جو فیصلہ کیا ہے، میرے ساتھ جو معاملہ ہوا ہے، میرے ساتھ جو مسئلہ پیش آیا ہے، یہ میرے رب کا اختیار ہے، اور میرے رب کا اختیار میرے اپنے اختیار سے زیادہ اہم ہے، میرے اپنے اختیار سے زیادہ مفید ہے. جب تک بندہ اس بات کو یقین نہ کر لے، یاد رکھیں اس کے دل کو کبھی سکون نہیں پہنچ سکتا. مزد صدرین، نبی کریم علیہ السلام نے جو مختلف تعلیمات دی ہیں اس میں یہ بھی فرمایا کہ دیکھو، جب تم کو لگے کہ کوئی چیز تمہارے لیے نفع بخش مفید ہے تو اسے حاصل کرنے کی کوشش کرو، اللہ کی مدد مانگو، اللہ سے مدد لے کر کے حاصل کرو، حاصل کرنے میں مسلسل دن جو رہت کرو، کبھی تھک ہار کر کے مت بیٹھ جانا. پھر ان تمام کے باوجود، پوری محنت کے باوجود، پوری لگن کے باوجود، اگر وہ چیز تمہیں نہ مل سکے تو صرف اتنا کہنا قدر اللہ وما شاء فعل، اللہ نے جو مقدر کیا وہ اللہ کی اپنی مرضی ہے، اللہ نے جو چاہا وہ اللہ نے کیا. اور کبھی یہ نہ کہنا لا تقل لو، اگر یہ ہوتا تو ایسے ہوتا، اگر یہ ہوتا تو معاملہ میرے ہاتھ میں ہوتا، اگر یہ ہوتا تو نقصان سے بچ جاتا. کبھی اگر کا دروازہ نہ کھولو، کیونکہ اگر کا دروازہ جہاں پہ کھلے گا وہاں سے شیطان کی کارروائی شروع ہوتی ہے، شیطان کا مکر شروع ہوتا ہے. تو معزز حاضرین، جب کسی بندے کو یقین ہو کہ میرے اپنے دن و رات کے فیصلے اللہ کے ہاتھ میں ہیں اور جو وہ فیصلہ کرے گا اس سے میں راضی ہوں، تکلیف ہو جائے، مصیبت ہو جائے، نقصان ہو جائے، فائدے کی چیز مل جائے، نفع حاصل ہو جائے، خوشی مل جائے، ہر حال میں بندہ اسی بات پر یقین رکھے کہ میرے رب نے میرے لیے جو اختیار کیا سب سے بہتر وہی ہے، نہ خوشیوں میں آ کر کے، نہ نفعے کو حاصل کر کے اللہ کی نافرمانیوں میں چلا جائے، اور نہ ہی تکلیف و رنج میں آ کر کے اللہ کی نافرمانی، اللہ کی ناشکری کرنے لگے، بلکہ اللہ پر مکمل یقین رکھے کہ اللہ نے جو چیز مجھے عطا کی ہے وہ اللہ کا اختیار مجھے سب سے زیادہ پسندیدہ ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو تعلیمات دی اس میں یہ بھی بتایا وَاعْلَمْ أَنَّ مَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئَكَ وَمَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ، یاد رکھو، جان رکھو کہ جو چیز تمہیں مل چکی ہے وہ کبھی تم سے چھوٹنے والی نہیں تھی، اور جو چیز تم سے چھوٹ چکی ہے وہ کبھی تم سے ملنے والی نہیں تھی. اللہ نے جو فیصلہ کیا، اللہ نے جو اختیار کیا، اس پر یقین رکھو، اعتماد رکھو اور اس پر راضی ہو کر کے آگے بڑھو. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ارضى بما قسم الله لك تكن اغنى الناس، کہ تم اللہ نے جو تمہارے حق میں رکھا ہے اس سے تم راضی رہو، دنیا کے سب سے بڑے بے نیاز آدمی تم رہو گے، دنیا کے سب سے بڑے مالدار آدمی تم رہو گے، کیونکہ تمہارے دل کو جو سکون ملے گا، تمہارے دل میں جو اطمینان ہوگا وہ کسی اس انسان کو نہیں مل سکتا جو اللہ کی تقدیر سے راضی نہ ہو، اللہ کے فیصلے سے راضی نہ ہو. معزز حاضرین، ہماری زندگی میں مختلف واقعات پیش آتے ہیں، مختلف حادثات پیش آتے ہیں، مختلف خوشیاں ہمیں ملتی ہیں، مختلف کامیابیاں ہمیں ملتی ہیں. قسم اللہ کی، جب تک ان تمام کی نسبت بندہ اللہ کی طرف نہ کرے سکون نہیں پا سکتا، اطمینان نہیں پا سکتا،
خوشیوں کے مل جانے پر، نعمتوں کے حاصل ہو جانے پر اپنے آپ پہ اترانا، اپنی طاقت پہ اترانا، اپنے علم پہ اترانا، اپنی صلاحیتوں کو گنانا، یہ قارون کا طریقہ ہے، یہ قارون کا طریقہ ہے. اور نعمتوں کے نہ ملنے پر، نعمتوں کے نہ ملنے پر جھلا جانا، پریشان ہو جانا، شکایتیں کرنا، یہ کفار قریش کا ابو جہل ابو لہب کا طریقہ ہے، جو کہا کرتے تھے کہ کیا ہمارے معاشرے میں محمد ہی اللہ کو ملا کہ اللہ نے اس کو نبوت کی خدا کو نہ دی. تو معاشرہ حاضرین، اللہ کے اختیار سے راضی رہ کر کے زندگی گزاریں، دلوں کو اللہ کی قسم بڑا سکون اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں. چاہے چھوٹی سی بات کیوں نہ ہو، چھوٹا سا مسئلہ کیوں نہ ہو، گھر کا مسئلہ ہو، تجارت کا مسئلہ ہو، دوستی کی بات ہو، رشتے کی بات ہو، ہر معاملے میں آپ اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنا کر کے رکھیں، پھر اس کے بعد جو چیز ہو جائے اس پر راضی رہیں اور یہ کہیں کہ میرے رب نے میرے حق میں جو فیصلہ کیا میں اس سے خوش ہوں. تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ دلوں کو سکون نصیب فرماتے ہیں. اور اسی طریقے سے موسیٰ حاضری، اللہ تعالیٰ جن معاملات سے بندے کے دلوں کو سکون پہنچاتا ہے اس میں سے ایک بڑی چیز یہ بھی ہے کہ جس کا تعلق اللہ سے جتنا مضبوط ہوگا اتنا اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سکون پہنچاتے ہیں. اپنے معاملات میں، اپنے مسائل میں جو اللہ کی طرف رجوع کرے گا اللہ تعالیٰ اسے اتنا سکون دیتے ہیں. ابھی تو میں نے ابتدا میں آیت پڑھی، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب، کہ ایمان والے ان کی حالت ایسی ہوتی ہے کہ اللہ کے ذکر سے ان کے دلوں کو سکون پہنچتا ہے، یہ ایمان والوں کی صفت ہے. اور اللہ نے اس کے بعد اعلان کرتے ہوئے تمام کو کہا الا بذكر الله تطمئن القلوب، یاد رکھو اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو سکون حاصل ہو سکتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق آتا ہے، جب آپ کہیں پریشان ہو جاتے ہیں، کوئی مسئلہ آ جاتا ہے، کوئی ٹینشن آتا، فزع الی الصلاۃ، نماز کی طرف دوڑ کر کے جاتے کہ رب سے مناجات کریں، رب سے بات چیت کریں، رب کے سامنے آ کر کے سجدے میں گر جاتے. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ ہے، بجائے اس کے کہ بندہ پریشان ہو، شکایتیں کرے، معاملات کو اس سے بڑا بنا دے، اس سے بہتر یہ ہے کہ اپنے سے اللہ کے تعلق کو مضبوط کرنے کی کوشش کرے. تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ دلوں کو سکون پہنچاتے ہیں، دلوں کو اطمینان پہنچاتے ہیں. معزز حاضرین، اسی لیے ہمیں اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط کرنا چاہیے. ہماری زندگی کی کیفیت یہ ہونی چاہیے جو اللہ نے فرمائی، ان صلاتی و نسکی و محیا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، کہ دیکھو میرا جینا مرنا اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، میری ہر قسم کی عبادتیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. اور اللہ کے نبی نے فرمایا من اعطى للہ و منع للہ و احب للہ و ابغض للہ، کہ جو دے تو اللہ کے لیے دے، جو کسی کو نہ دے تو اللہ کے لیے نہ دے، جو اللہ کے خاطر تعلق رکھے، جو اللہ کے خاطر لوگوں سے تعلق کاٹ لے. یعنی مکمل زندگی کا خلاصہ یہ ہو کہ اللہ کے لیے وہ زندگی گزارتا ہے، جو اللہ کا ہو کر کے زندگی گزارے اللہ تعالیٰ اس کا ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ہر طریقے سے مدد فرماتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سکون و اطمینان پہنچاتا ہے. تو مجھے قادری، یہ بھی ایک بڑا اہم مسئلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے جتنا زیادہ صلہ مضبوط رہے گا، جتنا تعلق مضبوط رہے گا، اتنا زیادہ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ دلوں کو سکون پہنچاتے ہیں. آل داؤد علیہ السلام، ان کی کچھ حکمتیں تھیں، ان حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ بھی لکھی ہے، ایک حکمت یہ بھی ہے کہ انسان کو اپنے دن و رات میں چار اوقات اپنی زندگی کے لیے نکال کے رکھنے چاہیے. ان چار اوقات میں سے ایک وقت ایسا ضرور ہو کہ یناجی فیہ ربہ یخلو مع رب، کہ اپنے رب کے ساتھ وہ اکیلا رہے، اس میں اپنے رب سے مناجات کرے، اپنے رب سے تعلق رکھے، اپنے رب کے سامنے اپنے معاملات رکھے. ایک گھڑی ضرور ہونی چاہیے، تھوڑا سا وقت ضرور ہونا چاہیے جس میں اپنے رب سے وہ بات چیت کرے، رب کے ساتھ وہ اپنا تعلق جوڑے. اور یہ اللہ کا فضل ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر پانچ پانچ نمازیں فرض کی ہیں کہ جن نمازوں میں آ کر کے ہم اللہ سے تعلق جوڑ سکتے ہیں، سجدے میں جا کر کے اللہ سے سب سے قریب سے قریب ترین پہنچ سکتے ہیں. یہ نمازیں، یہ کوئی تکلیف کی بات نہیں ہے، یہ کوئی ذمہ داری کی بات نہیں ہے، بلکہ یہ ایک شرف ہے، یہ ایک امتیاز ہے، یہ ایک تحفہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عطا کیا کہ جس کے ذریعے وہ اپنے رب سے مناجات کر سکیں، اپنے رب سے خالی وقت میں اکیلے میں کچھ بات چیت کر سکیں، اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کر سکیں. اور معزز حاضرین، جن چیزوں سے انسان کے دل کو سکون و اطمینان ملتا ہے اس میں سے ایک چیز علم دین ہے،
علم دین حاصل کرنے کی کوشش کریں، علم دین حاصل کرنے کی کوشش کریں، چاہے دن کا تھوڑا سا وقت ہی صحیح، علم سے تعلق جوڑے، علماء سے تعلق رکھیں، علم حاصل کرنے کی کوشش کریں، ایسوں کو اللہ تعالیٰ بڑا سکون پہنچاتا ہے، ایسوں کے دلوں کو اللہ تعالیٰ بڑا سکون دیتا ہے۔ علماء کی زندگی کو پڑھیں، صحابہ تابعین تبع تابعین جو کہ علماء کے شکل میں زندگی گزار کے گئے ہیں، ان کی زندگیوں کو ہم پڑھیں گے، ان کی زندگیوں میں جو ہم نے سکون تھا، ان کے دلوں کو جو اطمینان و قرار حاصل تھا، یاد رکھیں یہ ان کے علم سے لگاؤ کی وجہ سے تھا۔ یہ صحابہ کرام تھے، اللہ کے نبی سے علم حاصل کرنے کے لیے اللہ کے نبی کی دربار میں بار بار حاضری دیتے، اگر خود نہ آتے تو کسی کو بھیج دیتے، غرض یہ کہ وہ اللہ کے نبی کو جو علم عطا کیا گیا علم دین، اس سے کبھی اپنے آپ محروم رہنا نہیں چاہتے تھے۔ چنانچہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں عوالی میں رہا کرتا تھا، روزانہ اللہ کے نبی کے پاس میں نہیں آ سکتا، مجھے میرے پاس اپنی تجارت تھی، میں اور میرے انصاری پڑوسی نے آپس میں یہ صلح کر لی تھی کہ ایک دن وہ تجارت کرے گا، میں اللہ کے نبی کے ساتھ رہوں گا، اور رات میں آ کر کے جو جو دن بھر ہوا اسے سناؤں گا، اور دوسرے دن انصاری اللہ کے نبی کے ساتھ رہے گا، جو کچھ ہوا دن بھر میں آ کر کے مجھے سنائے گا۔ یہ علم کی تڑپ تھی، یہ علم کی تڑپ تھی کہ جس کی وجہ سے انہوں نے یہاں تک کوشش کی کہ اللہ کے نبی سے جو علم ملا ہے وہ تھوڑا سا بھی ضائع نہ ہو، پوری کوشش کر دے کہ علم ان کو حاصل ہوتا رہے۔ یاد رکھیں جب تک ہم نے اپنے آپ کو علم سے جوڑے رکھا ہے، یقیناً ہماری زندگیوں کو سکون اطمینان ملے گا۔ جب ہم اپنے آپ کو علم سے کاٹ لیں، دلوں سے اللہ تعالیٰ سکون و قرار چھین لیتا ہے۔ علم نور ہے، علم روشنی ہے جو زندگی کی گمراہیوں کو، زندگی کی ضلالتوں کو، زندگی کے اندھیروں کو دور کرتا ہے، اور علم اللہ کی طرف سے نور ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو نور عطا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو نور عطا کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے علماء کرام یہ کہا کرتے تھے کہ دنیا میں زندگی گزارو تو یا تو عالم بن کے زندگی گزارو یا طالب علم بن کے زندگی گزارو، کوئی تیسرا آدمی بن کے زندگی نہ گزارنا، ورنہ برباد ہو جاؤ گے، دنیا برباد کر کے رکھ دے گی۔ ایک ڈاکٹر ڈاکٹر رہتے ہوئے طالب علم بن سکتا ہے، ایک انجینئر انجینئر رہتے ہوئے طالب علم بن سکتا ہے، علم کی تڑپ میں رہے، علماء سے لگاؤ میں رہے، ایک کتاب ہی صحیح، کچھ بھی صحیح، علم سے اپنا تعلق جب تک جوڑے رکھے، یاد رکھے وہ اپنے دلوں کو سکون پہنچانے کا ذریعہ بنتا ہے۔ یہی وہ واحد چیز ہے، یہی وہ واحد عمل ہے جس کا اللہ نے حکم دیا کہ اس کے مزید کا تم اللہ سے مطالبہ کرو، رب زدنی علما، رب زدنی علما، اے اللہ علم میں میرے اضافہ فرما۔ اللہ کے نبی نے یہ دعا سکھائی، نہ مال کا اضافہ، نہ کسی اور کا اضافہ، اضافہ ہونا ہے تو علم میں اضافہ ہونا ہے۔ تو مسجد حاضرین، یہ بھی ایک سبب ہے جس سے انسان اپنے دلوں کو سکون پہنچا سکتا ہے۔ وہیں پر ایک اور سبب یہ بھی ہے کہ اپنے حقوق و واجبات آپ ادا کر دیں۔ اللہ نے جو آپ پر حق رکھا ہے، آپ والد ہیں، اولاد کے حقوق آپ پر ہیں، آپ شوہر ہیں، بیوی کے حقوق آپ پر ہیں، اگر کوئی عورت بیوی ہے اس کے شوہر کے اس کے اپنے حقوق ہیں، اگر آپ اولاد ہیں والدین کے حقوق ہیں، اگر آپ کسی جگہ بستے ہیں پڑوسیوں کے حقوق ہیں، اگر آپ تاجر ہیں تو جن سے آپ کا لین دین ہوتا ہے ان کے اپنے حقوق ہیں۔ غرض یہ کہ ہر انسان کے ساتھ کئی حقوق جڑے ہوئے ہیں، ہر انسان کے ساتھ کئی حقوق جڑے ہوئے ہیں۔ جب وہ حقوق کی ادائیگی کرے گا، حقوق کی ادائیگی کرے گا، واجبات ادا کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سکون دیتے ہیں۔ وہی حق کسی کا مار لے، کسی کا حق چھین لے، شوہر بیوی پر ظلم کرے، بیوی شوہر کی ناانصاف، شوہر کے حق میں حق طلبی کرے، اولاد کے ساتھ ظلم کرے، والدین اولاد کے ساتھ بدزیادتی کرے، یا اولاد والدین کے ساتھ بدتمیزی کرے، یا پڑوسی پڑوسی کے ساتھ بدتمیزی کرے، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ دلوں کے سکون کو چھین لیتا ہے۔ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ دلوں کے سکون کو چھین لیتا ہے۔ حقوق و واجبات کی ادائیگی دلوں کے سکون کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ حقوق و واجبات کی ادائیگی میں انسان اس بات کی پوری کوشش کرے کہ اس کے اوپر کوئی ایسا حق باقی نہ رہے کہ قیامت کے دن آ کر کے حق والا اس کی گردن پہ ہاتھ ڈال دے، اور اس دن سوائے نیکی اور برائیوں کی کوئی اور ایکسچینج نہ ہو، کوئی اور کرنسی نہ ہو، کوئی اور طریقہ نہ ہو۔ اور مؤسس حاضرین، ایک اور طریقہ کہ جس کے ذریعے انسان اللہ سے سکون کو، دلوں کے قرار کو حاصل کر سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے دلوں کو اللہ سکون پہنچاتا ہے۔ کسی غریب کی آپ پاسداری کر دیں، کسی یتیم کے سر پہ آپ ہاتھ رکھ دیں، یا کسی جاہل کو کچھ آپ سکھا دیں، کسی ان پڑھ کو کچھ آپ پڑھا دیں، یا اسی طریقے سے
کسی ایسے شخص کو جو فقیر و پریشان حال ہو اس کی پریشانی کو آپ دور کریں، یا کوئی بیمار ہو اس کے علاج میں آپ تھوڑا سا کام آ جائیں، یا پھر کسی مصیبت زدہ شخص کے بازو بیٹھ کر کے اس کا غم تھوڑا سا ہلکا کر دیں، یہ کر کے دیکھیں، اس کے بعد آپ کے دل کو جو سکون ملے گا، آپ کے دل کو جو اطمینان ملے گا، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ وہ اخلاق ہیں، یہ وہ معاملات ہیں کہ جن کے ذریعے بندہ اپنے دلوں کا سکون حاصل کر سکتا ہے، دلوں کا قرار حاصل کر سکتا ہے۔ یہ ہماری زندگیوں میں جتنے کم ہوتے جائیں گے اتنا سکون ہم سے چھنتا جائے گا، دلوں کا اطمینان ہم سے اتنا ختم ہوتا جائے گا۔ تو معزز حاضرین، ان اخلاق اسلامیہ کو اپنانے کی کوشش کریں، اور سب سے اہم چیز اللہ سے تعلق مضبوط کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ عظیم نعمت دلوں کا سکون و قرار نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر وہ چیز جو دلوں کے سکون کو ختم کرنے والی ہو، اللہ تعالیٰ اسے ہمیں محفوظ رکھے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، دلوں کا سکون جن اسباب کے ذریعے حاصل کیا جا سکتا ہے، ان میں سے ایک بڑا سبب یہ بھی ہے کہ اللہ محفوظ رکھے جب کسی کو کوئی آزمائش آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے، کوئی بیماری آ جائے، اللہ محفوظ رکھے کسی آزمائش سے وہ دوچار ہو جائے، تو اس آزمائش کے ساتھ وہ اللہ سے آسانی کی یقین، آسانی کی امید اور یقین ضرور رکھے، آسانی کی امید اللہ تعالیٰ سے ضرور رکھے۔ کیونکہ نبی اللہ تعالیٰ نے جیسے فرمایا، فَإِنَّمَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّمَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اللہ نے فرمایا، دو مرتبہ تاکید یہ بات کہی کہ دیکھو، تنگیاں جہاں ہوں گی وہاں پہ آسانیاں ضرور آتی ہیں، تنگیاں جہاں ہوں گی وہاں پہ آسانیاں ضرور آتی ہیں۔ تو انسان کے دل میں یہ اطمینان ہونا چاہیے، یہ یقین ہونا چاہیے کہ آج اگر میں اس بیماری سے دوچار ہوں، آج اگر مجھے نقصان یہ ہوا ہے، آج اگر میں اس تکلیف سے دوچار ہوں، تو بالکل آسانی، نفع، صحت میرے سے بالکل قریب ہے، جو آج کے بعد کل یقیناً مجھے ملے گی۔ جس طریقے سے رات کا اندھیرا جانا اور صبح کا نکلنا ضروری ہے، بالکل اسی طریقے سے یاد رکھیں، تکلیفوں کا ختم ہونا اور آسانیوں کا پیدا ہونا یہ بھی ایک ضروری چیز ہے، یہ اللہ کی سنت ہے۔ جس کے دل میں اس پر جتنا یقین ہوگا، وہ اتنا ہی زیادہ سکون کی زندگی گزارے گا، اتنا ہی زیادہ سکون کی زندگی گزارے گا۔ سب سے بڑی مصیبت ہماری یہی ہے کہ کسی بھی مصیبت کو، کسی بھی آزمائش کو، کسی بھی نقصان کو ہم اس کے فائدے کے ساتھ جوڑ کر نہیں دیکھا کرتے، اس کے فائدے کے ساتھ جوڑ کے نہیں دیکھا کرتے، بلکہ ہم اس مصیبت کو اپنے سر پہ محسوس کرتے ہوئے غلط طریقوں پر جانا، اس کو اپنے لیے ہلاک و برباد کر دینے والا تصور کرنا، اللہ کی شکایتیں کرنا، حرام طریقوں کو اختیار کرنا، حرام وسیلے اختیار کرنا، یہ عام طور پر ہماری زندگیوں کا اصول ہے، یہ عام طور پر ہماری زندگیوں کا چلن ہے۔ یاد رکھیں، مصیبتیں اللہ کی اجازت سے آتی ہیں، مصیبتیں اللہ کی اجازت سے آتی ہیں۔ وہیں پر یہ بھی یاد رکھیں، مصیبتیں ہمارے اپنے کرتوت کی وجہ سے ہوتی ہیں، ہماری اپنی غلطیوں کی وجہ سے ہوتی ہیں، ہماری اپنی نافرمانیوں کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ معزز حاضرین، وما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، اللہ تو فرماتے ہیں کہ جو بھی آزمائش تمہیں آئے، یاد رکھیں کہ تمہارے اپنے کرتوت ہوں گی جس کی وجہ سے تم آزمائے جا رہے ہو۔ کوئی بیماری آ جائے، کوئی تکلیف آ جائے، کوئی نقصان ہو جائے، کوئی پیچھے پڑ جائے، کوئی دشمنی کر لے، چاہے جو مسئلہ ہو، کوئی بدنام کرنے کے پیچھے پڑ جائے، وما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم، جو بھی مصیبت تم پہ آئی ہے تمہارے اپنے کرتوت ہوں گے، تمہارے اپنے کرتوت ہوں گے۔ ویعفو عن کثیر، اللہ بہت سے معاملات کو ایسے ہی درگزر کر دیتا ہے۔ اگر اللہ گناہوں پر پکڑ کرنا شروع کر دے، اگر اللہ نافرمانیوں پر پکڑ کرنا شروع کر دے، کسی کی نافرمانی پر کسی دوسری مخلوق کو اس کے پیچھے لگانا شروع کر دے، کوئی نہیں بچے گا، کوئی نہیں بچے گا۔ یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ کا کرم ہے کہ وہ غلطیوں کو ڈھانپ دیتا ہے، غلطیوں کو ڈھانپ دیتا ہے،
اس کے اسماء و صفات میں یہ ایک صفت ہے الستیر، اس کے اسماء میں ایک اسم ہے الستیر، یعنی ڈھانپ دینے والا، چھپا دینے والا، دوسروں کی نظروں سے روک دینے والا. بہت سے ایسے گناہ ہمارے اپنے ہیں جو لوگ نہیں جانتے، بہت سے ایسے آپ کے اپنے گناہ ہیں جن کا لوگوں کو نہیں پتا. یہ اللہ ہے جو معاملات کو ڈھانپے ہوئے ہیں، اور جو کچھ کبھی مصیبتیں پہنچ جاتی ہیں یہ ہمارے اپنے کرتوت ہوتے ہیں. ایسے حالات میں بندہ پریشان ہونے کے بجائے اللہ سے امید رکھے، اللہ تعالیٰ سے مانگے، اللہ تعالیٰ پر یقین رکھے کہ انما العسر یسرا فانما العسر یسرا، کہ یقیناً تنگیوں کے ساتھ آسانیاں ضرور آئیں گی. تو یاد رکھیں اس آدمی کو مصیبت کی حالت میں بھی سکون ہوتا ہے. صحابہ کی مثالیں کتنی ہمارے سامنے ہیں، صحابہ کی کتنی مثالیں ہمارے سامنے ہیں معزز حاضرین. صحابہ کو مختلف تکلیفیں دی جاتی، عذاب دیا جاتا، بلکہ ان کو قتل تک کیا جاتا، تو ان کے چہروں پر مایوسی پریشانی کے کوئی آثار نہ ہوتے، بلکہ سکون و اطمینان سے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتے، سکون و اطمینان سے اللہ کے حوالے اپنے آپ کو کر دیتے. معزز حاضرین، کم از کم اتنا تو یقین ہونا چاہیے کہ اس دنیا میں جو بھی تکلیف پہنچے گی اللہ اس کا اجر ضرور لکھتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر کسی کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے، کوئی ٹینشن ہوتا ہے، کوئی فکر لاحق ہوتی ہے، کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے، حتیٰ کہ اگر راہ چلتے ہوئے کوئی کنکر یا کانٹا چبھ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کو اجر لکھتے ہیں، ثواب لکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے لیے خیر لکھتے ہیں. اگر کم از کم اتنا تو یقین کر لیں تو انسان اپنی مصیبتوں کو اپنے دلوں کے سکون کے چھیننے کا ذریعہ نہیں بنائے گا، دلوں کے سکون کے چھننے کا ذریعہ نہیں بنائے گا، بلکہ اس کو اپنے رب پر یقین ہوگا کہ میرے رب نے جو فیصلہ کیا، میرے رب نے میری جو تقدیر بنائی، میں اس پر مکمل خوش ہوں، میں اس سے راضی ہوں. اور اللہ تعالیٰ اس اندھیرے کے بعد اجالا ضرور لائے گا. تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ دلوں کے سکون کو باقی رکھتے ہیں. تو مختلف میں نے آپ کے سامنے اسباب رکھے کہ جن کے ذریعے بندہ دلوں کے سکون کو حاصل کر سکتا ہے. آخری بات یہ ہے کہ دیکھیں دعائیں تقدیروں کو بدلتی ہیں، دعائیں تقدیروں کو بدلتی ہیں. سچی تڑپ سے، سچے دل سے اللہ سے مانگے، اللہ آپ کی تقدیر کو بدل دے گا، اللہ آپ کی تقدیر کو بدل دے گا. کوئی مشکل میں ہے اللہ اس کی مشکلوں کو ہٹا دے گا، کوئی بیماری اللہ تعالیٰ بیماریوں کو ہٹا دے گا، کوئی اور کسی آفت میں اللہ تعالیٰ اس کی آفتوں کو ختم کر دے گا. غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے مانگیں. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ سے صحیح معنوں میں تقوی اختیار کرے تو اللہ ایسے راستے اسے کھولتا ہے کہ جن راستوں کی اسے کوئی امید ہی نہیں ہوتی کہ یہاں سے کوئی مجھے فائدہ پہنچے گا. صرف تقوی پر اللہ تعالیٰ یہ دیتا ہے، تو مانگنے پر اللہ تعالیٰ اور دے گا، مانگنے پر اللہ تعالیٰ اور دے گا. تو اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں، مانگتے رہیں. اللہ تعالیٰ مانگنے کو پسند کرتا ہے، مانگنے والوں کو اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے، اور مانگتے مانگنے سے اللہ تعالیٰ دلوں کو سکون و اطمینان بھی نصیب کرتے ہیں، دلوں کو قرار دیتے ہیں. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ دلوں کو قرار و سکون دے، اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے مکمل راضی رہنے کی اللہ توفیق دے. اور اللہ نے جو ہمارے لیے اختیار کیا ہے، چاہے وہ ہماری زندگی کے جس موڑ پر، جس مسئلے سے متعلق بات کیوں نہ ہو، چاہے اللہ محفوظ رکھے بڑی سے بڑی محرومی کیوں نہ ہو، ہم یہ یقین رکھیں کہ میرے رب نے میرے لیے جو اختیار کیا ہے وہ میرے اپنے اختیار سے کہیں بہتر ہے. کہیں خیال یہ نہ آنے پائے کہ اگر یہ ہوتا تو اچھا ہوتا، اگر وہ ہوتا تو اچھا ہوتا. یہ شیطانی دروازہ ہے، اگر کے ذریعے شیطان کا دروازہ کھلتا ہے اور شیطان آ کر کے انسان کو جہنم کی طرف لے جانا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی اخلاق کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو سکون اطمینان نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی بے چینیوں سے، اضطراب کی کیفیتوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو ایمان سے معمور کرے، ایمان سے بھر دے. اللہ تعالیٰ ہر حال میں ہماری حفاظت فرمائے، ہر حال میں اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.